बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं कि भाईजान पैनल 30,000 का हो गया है, पैनल 40,000 का हो गया है, पैनल 50,000 का हो गया है। खबरें सुनने में आ रही हैं कि सोलर पैनल महंगे हो चुके हैं, टैक्स लगने जा रहा है। आप लोगों ने जो है खुद अपनी मर्जी से सोलर के रेट ऊपर कर दिए हैं। गवर्नमेंट ने तो एक बात की है और उसका आप लोगों ने फायदा उठाना शुरू कर दिया है। ये सोलर के रेट्स बढ़ गए हैं, सोलर के रेट बढ़ा दिए हैं, ऐसा अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। भाई बड़ा जो फायदा उठाया था ना, वो सोलर माफियाज ने उठाया था। अभी सोलर पैनल पर टैक्स लगा ही नहीं, सिर्फ एक हेडलाइन चली है। टूटने की वजह से हर कोई जो है वो मार्केट में बाप बना हुआ है। कोई 2,000 रुपए ऊपर एक्स्ट्रा ले रहा है कि भाईजान बी ग्रेड पैनल बिल्कुल भी नहीं लेना, कतियन नहीं लेना, ए ग्रेड पैनल लेना, ऑनलाइन चेक करना। तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आप दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। भाई जैसे आप दोस्तों को पता है कि सोलर पैनल की मार्केट में बहुत ज़्यादा मामला हो रहे हैं, बहुत सारी खबरें सुनने में आ रही हैं कि सोलर पैनल महंगे हो चुके हैं, टैक्स लगने जा रहा है और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि टैक्स लग चुका है। तो सोलर के हवाले से क्या खबरें चल रही हैं, सोलर के हवाले से ताज़ा क्या अपडेट्स है, तमाम चीज़ें इस वीडियो में आप दोस्तों को बताने की कोशिश करूँगा। तो अभी एक बड़ी शॉप के ऊपर मौजूद हूँ, मैं एक बहुत बड़े डीलर के पास यहाँ पे पहुँचा हूँ और चल के डीलर से बात करते हैं कि रेट क्यों बढ़ा दिए गए हैं जबकि गवर्नमेंट ने अभी तक रेट बढ़ाए नहीं है और इस तरह की सुनी सुनाई बातों के ऊपर इतना ज़्यादा रेट ऊपर कैसे चला गया है। तो मेरे साथ आए, अंदर एक डीलर है, उनसे बात करते हैं कि भाई आजकल क्या रेट चलाए जा रहे हैं सोलर के। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह करम, आप कैसे हैं? ठीक हैं? तबीयत ठीक है? जी जी बिल्कुल, मैं ठीक ठाक हूँ। शाह साहब, हम लोग पूरा साल जो है सोलर के हवाले से वीडियोस बनाते हैं। अभी बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, लोग परेशान हैं कि आप लोगों ने जो है खुद अपनी मर्जी से सोलर के रेट ऊपर कर दिए हैं। गवर्नमेंट ने तो एक बात की है और उसका आप लोगों ने फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया है। ये बड़े अफसोस की बात है यार। आपने क्या बात की कि हमने रेट बढ़ाए? मतलब कि जो भी डीलर है, डीलर की अभी आपने बात की है कि हमने रेट बढ़ाए हैं। सलीम भाई, सबसे पहले तो आप अपनी जज्बात पे कंट्रोल रखें, ठीक है ना? आपके ये जज्बात कहीं और काम आ जाएंगे। आप हौसला रखें, हिम्मत रखें। अभी इस तरह ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हालात अभी भी कंट्रोल में है, हालात अभी भी कंट्रोल में है, अगर आप बात को समझो तो। ठीक है ना सर? साहब, आपके पास आने का मकसद यही है कि हमारे जो लोग हैं, हमारे जो व्यूअर्स हैं, वो लोग बार बार कमेंट्स कर रहे हैं कि भाई किसी अच्छे डीलर के पास जाओ, उनसे बात करके हमें बताओ कि मार्केट में क्या चल रहा है, क्या मामला हैं। तो ये मैक जो मैं आपको दे रहा हूँ, आप जो हमारे नाजरीन को सबसे पहले तो पूरी स्टोरी बताएं कि ये क्या स्टोरी क्या है, मतलब सलीम भाई, में क्या हो रहा है? सलीम भाई, गुज़िश्ते साल जो आपका गुजरा हुआ साल है, इसमें भी जब आपका इन्होंने बजट पास करना था तो बजट में इन्होंने कहा था कि भाई सोलर पर टैक्स लगेंगे, जबकि सोलर पे किसी तरह का कोई टैक्स नहीं लगा। आवाम को बिला वजह उन्होंने परेशानी में मुब्तला रखा और इस न्यूज से, इस ब्रेकिंग न्यूज से और इस छोटी सी हेडलाइन से सबसे बड़ा जो फायदा उठाया था ना, वो सोलर माफियाज ने उठाया था, जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, पर्दापोशी लाजमी, अल्लाह पाक उनको हिदायत दे। उन माफियाज ने इस साल भी वही हरकत करते हुए, मान लेते हैं कि गवर्नमेंट ने इस साल, यानी कि आज हम 11 जून में खड़े हैं, आज आई थिंक 11 जून है, ठीक है ना सर? कल 10 जून गुजरी है। 10 जून को जब गवर्नमेंट खड़ी थी इजलास में और अपना मौकिफ पेश कर रही थी, जाहिर है गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर है, गवर्नमेंट के ऊपर दबाव है, ठीक है ना? उन्होंने मुल्क के कर्जे लौटाने हैं और उन कर्जों को लौटाने के लिए जाहिर है कि वो उनके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि वो टैक्स ऐड करें, डिफरेंट चीजों के ऊपर टैक्स ऐड करें। टैक्स लगाना कोई बुरी बात नहीं है, ये हमारे अंबिया कराम, साहिबा कराम के दौर से ये मामला चलते आ रहे हैं। लेकिन इस टैक्स के खबर से जो ऐसे लोग हैं, जो मैं क्या कहूं, उनके लिए मेरे पास वर्डिंग नहीं है, अल्लाह पाक उनको हिदायत दे, वो बहुत ज्यादा बड़ा बेनिफिट ले रहे हैं। उनको आप ये कहते हैं, उनको मौका परस्त कहते हैं, वो मौका परस्त हैं। भाई गवर्नमेंट ने बिल्कुल सर इजलास में अपना मौकिफ पेश किया है, अपना बजट पेश किया है कि 18% टैक्स लगेगा, सोलर पैनल पे लगेगा। अभी सोलर पैनल पर टैक्स लगा ही नहीं, सिर्फ एक हेडलाइन चली है न्यूज में और उस हेडलाइन की मदद से, उस वीडियो की मदद से, उस इश्तिहार की मदद से, एक सोशल मीडिया पोस्ट की मदद से हमारे जो सोलर माफियाज हैं, उन्होंने 18% टैक्स यानी कि लगाने के, बढ़ाने के बजाय 25% पहले से ही बढ़ा दिए। आप ये चेक करें
کہ ابھی تو ٹیکس لگا بھی نہیں, ابھی تو بات ہونا, ابھی تو ٹیبل ٹاک ہونا باقی ہے, ابھی تو مذاکرات کرنا باقی ہیں, ابھی تو اپوزیشن نے اپنا موقف پیش کرنا ہے, ابھی تو عوام کی سنی جائے گی. ابھی تو جس طرح سے صرف کل جو نیوز چلی ہے کہ بھائی گورنمنٹ سولر پینل پر 18% ٹیکس عائد کرنے کے لیے جا رہی ہے, وہیں پر الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم نے پچھلے سال بھی ایک اچھا رول پلے کیا تھا, ہم عوام کے ساتھ بھرپور کھڑے رہے, ان کے ساتھ ہم نے تعاون کیا, ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے, اور ان کے ساتھ جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑا ہونے کے باوجود بالآخر الحمدللہ ہم عوام کی اور ہماری جیت بھی ہمیں حاصل ہوئی کہ سولر پر کوئی ٹیکس نہیں لگا, سولر کے کوئی ریٹس نہیں بڑھائے گئے, سولر کو اسی طرح سستا رکھا گیا اور ہم نے اسی طرح سستا بیچا بھی. اور کل بھی آپ باخدا, میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں, جب میرے پاس یہ خبریں پہنچ رہی تھی کہ سولر پر ٹیکس لگ گیا ہے, شاہ صاحب سولر پر ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, اگر آپ کے پاس سٹاک ہے تو اس کو اپنے پاس رکھ لو, اس کو اپنے گودام میں سٹور کر لو, ڈب کر لو, اس پہ جو ہے وہ کوئی ترپال ڈال دو, اور وقتی طور کے لیے آپ اس کو کہہ دو کہ بھائی ہمارے پاس سٹاک نہیں ہے, آگے چل کر آپ کو بہت بڑی کمائی ہوگی, آپ کو بہت بڑی بچت ہوگی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں. میں نے کہا نہیں بھائی, میں نے سستا خریدا ہے, میں سستا بیچوں گا, میں ذخیرہ اندوزی کے خلاف ہوں, خلاف تھا اور خلاف رہوں گا, کیونکہ ذخیرہ اندوزی کرنے والے پر اللہ کی بھی لعنت ہے, میری بھی لعنت ہے. بھائی یہ میں پچھلی ویڈیو میں بھی یہ کہہ چکا ہوں. تبھی اللہ تعالیٰ مجھے اتنا زیادہ رزق نواز رہے ہیں کہ کسٹمر جو ہیں ہمارے پاس, اللہ پاک نظر و بد سے بچا, آج کل تو بھائی لوگ نظر بھی لگا دیتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کسٹمر کا آپ ایک رجحان چیک کریں کہ ایک کسٹمر اورنگی ٹاؤن سے آ رہا ہے, بلدیہ ٹاؤن سے آ رہا ہے, سرجانی ٹاؤن سے آ رہا ہے, ناظم آباد سے آ رہا ہے, لسبیلا سے آ رہا ہے, گاروں سے آ رہا ہے, ساکروں سے آ رہا ہے, ٹھٹا سے آ رہا ہے, بدین سے آ رہا ہے. کیوں آ رہا ہے بھائی؟ دکانیں نہیں ہیں, مارکیٹیں نہیں ہیں, بہت ہے. یہ ٹرسٹ کرائٹیریا ہے, یہ اللہ نے عزت بخشی ہے کہ کسٹمر جو ہے وہ تمام مارکیٹوں کو چھوڑ کے ہمارے پاس آ رہے ہیں. لوگ مارکیٹوں میں آج جانے سے ڈر رہے ہیں, لوگ لوکل ڈیلرز کے پاس جانے سے ڈر رہے ہیں, کیونکہ سب سے زیادہ اصلاح ہم کر رہے ہیں, پینل ہم دکھا رہے ہیں, ریٹس ہم آپ کو بتا رہے ہیں, سب سے زیادہ ہم آپ کو اے گریڈ بی گریڈ کی تمیز کروا رہے ہیں, آپ کو اچھی بری چیز کی تمیز کروا رہے ہیں, حلال حرام کی تمیز کروا رہے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ آج بھی ہم اس مدے کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. سر 610 واٹ کا پینل ہم پچھلی ویڈیو میں چھوڑ کے گئے تھے 18,300 روپے میں. سر آج بلیک کے اندر میں نے مارکیٹ سے, میں نے لوگوں سے پوچھا ہے بھائی صدر میں کیا ریٹ چل رہا ہے, 21,100 روپے. بتاؤ یار بھائی یہ کہاں کا انصاف ہے؟ او بھائی خدا کا واسطہ ہے, اللہ رسول کا واسطہ ہے, غریب سے اس کا حق مت چھینو. ان کے پاس یہ ایک آخری آپشن بچا ہوا تھا, ان کے پاس یہ ایک اچھا آپشن بچا ہوا تھا, یہ آپشن کو اسی طرح رہنے دیں تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ سولر سسٹم لگائیں, اپنے بچوں کو اچھا بہتر مستقبل دے سکیں. میں دیکھ رہا ہوں کہ اس رواں سال سب سے زیادہ غریب فیملی ایک پینل لگا رہی ہے, پر لگا رہی ہے, وہ سٹارٹ لے رہی ہے, تو بھائی اس کا سہارا بننے کے بجائے آپ اس سے اس کا سہارا چھین رہے ہو. اس وقت جو ریٹ ٹوٹ چکے ہیں, ریٹ ٹوٹنے کی وجہ سے ہر کوئی جو ہے وہ مارکیٹ میں باپ بنا ہوا ہے. کوئی 2,000 روپے اوپر ایکسٹرا لے رہا ہے, کوئی 3,000 روپے ایکسٹرا لے رہا ہے, کوئی 5,000 روپے ایکسٹرا لے رہا ہے, جبکہ یہ سرسر غلط ہے. آپ مجھے بتائیں کہ ابھی کوئی نئی شپمنٹ آئی ہے؟ نہیں آئی نا. ابھی کوئی نیا مال آیا ہے؟ نہیں آیا نا. وہی پرانا مال اترا ہوا ہے, ان کے پاس سارا پرانا مال ہے, اس پہ تو انہوں نے کوئی ٹیکس نہیں دیا نا. تو بھائی جان جب آپ کے پاس پرانا مال ہے آپ اس پہ ٹیکس کیسے لگا سکتے ہیں؟ اس کو ٹیکس لگانا نہیں, یعنی کہ آپ اس انتظار میں تھے, آپ اس آڑ میں تھے کہ بھائی سولر کا ٹیکس کا جب اعلان کیا جائے گا تو ہم اپنے ہتھیار تیز کر لیں گے اور ہم بھائی جان فوراً کہہ دیں گے کہ بھائی سولر مہنگے ہو گئے. اور اتنا بڑا چڑھا کے بتا رہے ہیں, پچھلی دفعہ بھی اتنا بڑا چڑھا کے بتا رہے تھے کہ جلدی کرو سولر مہنگا ہو گیا ہے, اتنا مہنگا ہو گیا, اتنا مہنگا ہو گیا, عوام کو ورغلا کے. بھائی جان ویڈیو کے اینڈ کے اوپر ہمارے ناظرین کو اور اپنے ویورز کو جو آپ کو پسند کرتے ہیں, آپ کی ویڈیو کا انتظار کرتے ہیں, ان کو ایک چھوٹا سا مشورہ دیں کہ ایسی صورتحال میں کیا کرنا چاہیے. لیکن 2-3 چیزوں کا خیال رکھنا, 2-3 چیزوں کا خیال یہ رکھنا کہ ایسے ٹائم پہ موقع پرست جو ہیں وہ برساتی مینڈک جسے ہم کہتے ہیں وہ سارے نکل آتے ہیں, وہ سارے باہر آ جاتے ہیں, وہ سارا وہ لوکل مال باہر نکال لیتے ہیں جو ان کے سالوں سال جو ہے وہ گودام میں پڑا ہوا ہوتا ہے, سڑ رہا ہوتا ہے, گل رہا ہوتا ہے. وہ کچرا مال جو لوگ فری میں نہ لے وہ مال بھی بکنا شروع ہو جاتا ہے. میرے پاس مال ہوگا, سستا خریدا ہوگا, سستا دوں گا. جب مال مہنگا خریدوں گا ظاہر ہے پھر میں مہنگا ہی بیچوں گا, نقصان تو نہیں کر سکتا نا سر. تو یہ چیز میں یہ کہہ رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ میں بھی صبر کر رہا ہوں, کیونکہ صبر میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی طاقت رکھی ہے. مجھے اللہ پہ یقین ہے, انشاءاللہ ہم دعائیں کر رہے ہیں اور ہماری دعائیں رد نہیں ہوں گی. صرف دعاؤں کے ساتھ ہم جو ان تاجروں کے ساتھ بھی کھڑے ہیں جنہوں نے مخالفت کی ہے کہ بھائی جان سولر کے ریٹ نہ بڑھائے جائیں, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں کہ بالکل سر سولر کے ریٹس نہیں بڑھانے چاہیے. عوام لگا رہی ہے, عوام کو لگانے دیں تاکہ ان کو الیکٹرک سے نجات حاصل ہو, لوڈ شیڈنگ سے نجات حاصل ہو, بجلی کے مہنگے بلوں سے نجات حاصل ہو, اور وہ بیچارے خود مختار ہوں, اپنے پیرے پہ کھڑے ہوں اور اپنے بچوں کو بہتر مستقبل دے سکیں. بہت شکریہ صاحب. نوازش.